الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين محترم بھائیو عزیز ساتھیو اور ہماری ماں اور بہنوں مصطلح الحدیث کا یہ پہلا درس ہے اور بإذن اللہ عز و جل بہت ہی اختصار کے ساتھ اس علم کے متعلق اہم باتیں بیان کی جائیں گی اور ایسے ہی کم وقت میں زیادہ سے زیادہ مفید باتیں پیش کی جائیں گی اور تاکہ وقت کی اہمیت ہم سمجھتے ہیں اور آپ سبھی کی بھی وقت کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے کم وقت میں مفید باتیں پیش کرنے کے لیے یہ ہم نے اس طرح یہ آپ دیکھتے رہیں گے اسکرین پر یہ ظاہر ہوتا رہے گا یہ بإذن اللہ عز و جل تاکہ آپ کے سمجھنے میں آسانی ہو تو یہ اب شروع کرتے ہیں ہم اور اس کی وضاحت اول بہ اول میں کرتا رہوں گا یہ باتیں لکھی ہوئی ہیں عربی میں لیکن شرح اور اس کی وضاحت اردو میں ہوتی رہے گی اس کا نام رکھا گیا ہے مبادئ مصطلح الحدیث یعنی مصطلح الحدیث کی بنیادی چیزیں بلکہ کہیے مصطلح الحدیث کی بنیادی چیزوں میں سے کچھ باتوں کی بنیادی باتیں اس میں پیش کی جائیں گی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو علم نافع عطا کرے بھائی اور بہنوں یہ جو 10 دن کا یہ کورس ہے اس میں جو مقصد ہے اور جو فائدے آپ تک پہنچنے کی ہماری امید ہے اور ایسے ہی یہ نہیں لکھے گئے حقیقت ہے یہ لیکن شرط یہ ہے کہ آپ بھی ساتھ دیں اور پوری بات ہماری یہ سن لیں اس پر اگر عمل کریں تو بإذن اللہ عز و جل بہت ہی مفید یہ باتیں رہیں گی تو اس کے اہداف مقاصد یہ ہیں کہ جو شرحی جو مصطلح الحدیث میں مشہور جو عبارتیں ہیں جو مصطلحات ہیں اس کی وضاحت کرنا تو مصطلح الحدیث علم الحدیث اس کی ابھی وضاحت ہوگی اس کے اندر جو اہم باتیں ہیں یا ایسے ہی مشہور اور معروف جو مصطلحات ہیں اس کی وضاحت کرنا ایسے ہی نمبر دو یہ متواتر اور احاد جو ہے اس کی وضاحت کرنا ایسے ہی الحدیث کی دو قسمیں ہیں الحدیث المقبول الحدیث ایسے ہی المردود تو الحدیث المقبول کی قسمیں کیا ہیں اس کی وضاحت پھر ایسے ہی المردود یعنی ضعیف حدیثوں کی قسمیں اختصار کے ساتھ بیان کیا جائے گا اور واضح ہو جائے گا کہ آخر میں جو ضعیف ہے کیوں ضعیف ہے اور جو مقبول حدیثیں ہیں کیوں مقبول ہیں اسی لیے اس کی وضاحت کے لیے حدیث الصحیح اور ضعیف کی جو شرطیں ہیں اس کی وضاحت کی جائیں گی الحدیث الصحیح اور جو ضعیف ہیں اس کی جو شرطیں ہیں بیان کی جائیں گی پھر ایسے ہی الحدیث الموضوع من گھڑت جو حدیث ہے یہ جو ضعیف کی ایک اہم قسم ہے اس کی خصوصی یا کہیے کچھ اس موضوع کی اہمیت دیتے ہوئے اس کی وضاحت کی جائے گی الحدیث الموضوع کیا ہے یہ جو من گھڑت حدیثیں ہیں یہ اس کے اسباب کیا ہیں اور پھر کیا ایسے ہی کچھ اس کی نشانیاں ہیں جو عام آدمی بھی پہچان سکتا ہے یہ انشاءاللہ یہ بھی واضح کیا جائے گا ان دنوں میں
ایسے ہی الحدیث کی قسمیں اس اعتبار سے جس کی طرف یہ بات منسوب کی گئی یعنی حدیث القدسی اور ایسے الحدیث المرفوع الموقوف اور ایسے ہی المقطوع تو یہ اختصار کے ساتھ یہ اس کورس میں پیش کیا جائے گا واضح رہے بنیادی باتیں اس میں پیش کی جائیں گی تفصیلی کے لیے یا الگ اس کے لیے سمجھے ایک دروس ہوتے ہیں وہ ہمارا وہ موضوع نہیں ہے اس میں جو ابھی پہلی بار جو سن رہے ہیں مصطلح الحدیث کیا ہے وہ ضرور وہ اس سے مستفید ہو سکتے ہیں اچھا تو ہمارا طریقہ کیا رہے گا ہمارا منہج ہمارا اسلوب کیا رہے گا اس کو سمجھانے کے لیے تو نمبر ایک تو ہم شرح کریں گے ان عبارتوں کی زبانی نظری جو شرح ہے پھر اس کے بعد مثالیں میں بھی پیش کروں گا اور اس پر تطبیق کی جائے گی تاکہ صرف زبانی بات نہ ہو بلکہ اس کو سمجھا جائے تو اس کی مثالیں دی جائیں گی اور اس پر کس طرح تطبیق کی جائے یہ بھی انشاءاللہ اول بے اول میں وضاحت کرتا رہوں گا آدھا گھنٹہ میں یہ پیش کروں گا پھر ایسے ہی 15 منٹ آپ کے سوال اور جواب کے لیے یہ مخصوص کیا گیا ہے تو یہ مقصد یہ نہیں کہ میں ایک طرف سے بولتے ہوئے چلا جاؤں بلکہ یہ علمی کورس ہے یہ سمجھیے کہ اسکول کی طرح جو ہے پڑھایا جا رہا ہے جو واضح کرنا مقصد ہوتا ہے کہ طلبا سمجھ گئے تو آپ کے لیے آپ کے لیے 15 منٹ دیا جائے گا سوال کر سکتے ہیں چند اہم نصیحتیں پیش کر رہا ہوں تاکہ آپ مستفید ہوں نمبر ایک تو یہ ہے کہ آپ یہ جو 45 منٹ کا درس ہے حقیقت میں آدھا گھنٹہ 15 منٹ سوال جواب کا ہے آپ مداومت کے ساتھ آئیں برابر آئیں تاکہ مستفید ہوں بیچ میں ایک دو دن چلے گئے پھر بعد میں آئیں گے تو اس موضوع کا تعلق سابقہ موضوع سے رہے گا تو سمجھنے میں آپ کو پھر یہ مشکل ہوگا اور پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ پھر آئندہ اور دروس کو چھوڑ دیں اس لیے آپ سمجھ ہی نہیں رہے ہیں تو ضروری ہے کہ آپ اتنا یہ ٹائم آپ یہ اپنے لیے مخصوص کر لیں اور صبر سے کام کریں یقیناً آپ مستفید ہوں گے دوسری نصیحت ہماری یہ ہے کہ آپ قلم اور پیپر لے کر بیٹھیں پیپر سے بہتر ہے کہ ایک کاپی لے کر بیٹھیں اس لیے کاپی جو ہوتا ہے محفوظ رہتا ہے اور پیپر جو ہوتے ہیں وہ الگ الگ ادھر ادھر بکھر جاتے ہیں اور پھر کچڑوں میں چلے جاتے ہیں اور پھر قلم اور پیپر لے کر کیا کریں آپ اہم فائدے وہ فائدے لکھیں اور پھر ایسے ہی جو سوال آپ کے ذہن میں آ رہا اس کو بھی سوال لکھ لیں تاکہ آخر میں آپ سوال کر سکیں بھائیوں اور بہنوں میں پورا یقین دلاتا ہوں کہ اگر آپ یہ آدھے گھنٹے تک سنتے رہے تو آپ اس موضوع کے بارے میں جو اب تک شکوک اور شبہات میں ہیں آپ کے ذہن میں اشکال رہتا ہے کہ صحیح اہل علم کہتے ہیں کسی کو کہتے ہیں ضعیف ہے آخر میں کیوں صحیح ہے کیوں یہ ضعیف ہے اور کیا ایسے ہے کہ منمانی ایسے بول دیتے ہیں اور پھر من گھڑت ہے اس کی پہچان ہم بھی کس طرح پہچان سکتے ہیں آج کل واٹس ایپ کی دنیا میں ہر کوئی جو بھی اس کے ذہن میں آتا ہے بس فارورڈ کرتا پھینک دیتا اور یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آپ نے کہا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبکہ نہیں کہا تو یہ آپ انشاءاللہ واقف ہو جائیں گے اور میں یہ کہتا ہوں کہ ایک طرح پورا یہ پورا یقین دلا رہا ہوں کہ آپ کا وقت یقیناً بہت ہی زیادہ مفید میں یا فائدے میں فائدے کے ساتھ گزرے گا اور آپ خود ابھی اپنے ذہن میں یہ بات یہ ہمارا سوال کر لیں اور آخر میں پھر آپ یہ ہماری اس بات کو یاد رکھیں کیا ہم نے یہ بات صحیح کہی تھی یا نہیں کہی تھی یقیناً انشاءاللہ بات صحیح ہوگی آخری بات ہے کہ ذرا بھی آپ سوال ذہن میں آئے تو اس میں آپ تردد میں نہ رہیں یا شرمائے نہیں یا ایسے ہی کہ ہو سکتا ہے سوال مناسب نہیں بالکل آپ سوال کریں تاکہ اشکال زائل ہو اور صحیح معنوں میں آپ مستفید ہو چلیے اب ہم شروع کرتے ہیں آج کا جو موضوع ہے مصطلح الحدیث کے جو اہم مصطلحات ہیں یعنی اہم جو عبارتیں ہیں جو الفاظ ہیں جو مستعمل ہیں جو آپ ابھی بھی سنتے آ رہے ہیں لیکن کئی مرتبہ سمجھ نہیں پاتے ہیں تو یہ اس کی وضاحت کی جائے گی مثلا حدیث کا کیا معنی ہے ایسے ہی حدیث کا معنی ہو سکتا ہے آپ جانیں لیکن اثر کا کیا معنی ہے یہ بھی کہتے ہیں یہ اثر میں نہیں آیا ہے اچھا ایسے ہی کہتے ہیں محدث پھر حافظ ابن حجر محدث اور حافظ میں کیا فرق تو یہ چیزیں انشاءاللہ بتاؤں گا سات اہم مصطلحات سات جس کو میں سب سے زیادہ اہم سمجھ رہا ہوں کہ وہ سمجھنا ضروری ہے وہی بس پیش کر رہا ہوں تو سب سے پہلے مصطلح الحدیث یہ جو موضوع ہے
इससे मुराद ही क्या है, ये जो जिस दर्स में हम और आप शामिल हुए हैं इससे मुराद क्या है मुस्तलहुल हदीस। तो भाई और बहनों, मुस्तलहुल हदीस ये इससे मुराद है इल्मुन बि उसूलिन, इल्मुन बि उसूली व कवाइदा युरफु बिहा अहवालु सनदी वल मतन والمتن من حيث القبول والرد. يا مصطلح الحديث يا قواعد الحديث يا علوم الحديث يا ايك علم ہے جس میں ہم اصول اور بنیادی امور کچھ اہم قاعدے سیکھتے ہیں جس کے ذریعے سند اور متن پر حکم کیا جاتا ہے کہ یہ صحیح ہے یا ضعیف ہے، مقبول ہے یا مردود ہے. تو یہ مراد ہے. دیکھیے ہر علم کا، ہر علم میں ہر علم کا ایک کہیے مقدمہ ہے، اس علم کے بنیادی اصول کو سکھایا جاتا ہے. مثلا قرآن میں بھی لے لیں، قرآن کو صحیح طریقے سے سیکھنے کے لیے کیا آپ کو کرنا ہوگا؟ تجوید کہتے ہیں، یعنی تجوید پڑھنے کے قواعد اور اصول. تو آپ کو قاعدہ بتا دیا جاتا ہے کہ نون ساکنہ اور تنوین قرآن مجید میں جہاں بھی آئے اس کے چار حالات ہیں، یا تو اظہار ہوگا یا ادغام یا اقلاب یا اخفاء، یہ قواعد ہیں. ایسے ہی اس کے علاوہ اور بھی احکام. پھر ایسے ہی تفسیر کے بھی ایک مقدمہ ہے، اس کو کہتے ہیں علوم التفسیر، اصول التفسیر. ایسے ہی عربی زبان ہے، آپ عربی زبان سیکھنا چاہ رہے ہیں تو عربی زبان کے لیے ایک اہم چیز ہے گرامر النحو سیکھ، وہ قواعد ہے لغہ عربیہ، عربی زبان کے قواعد. تو ایسے ہی حدیث جو ہے، جو ہم مسلمانوں کا مصدر تشریع ثانی ہے، ہم مسلمانوں کا دستور کیا ہے؟ اول اللہ تعالیٰ کی کتاب، نمبر دو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث. تو یہ جو حدیث ہے اس کے قواعد کیا ہیں اس حدیث کو جاننے کے لیے؟ یاد رہے کہ حدیث صرف ادھر مصطلح الحدیث میں صرف حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام وہی بس نہیں دیکھا جاتا، بلکہ کس طرح یہ حدیث ہم تک پہنچا جس کو سند کہتے ہیں اس کے بارے میں بھی. اسی لیے ادھر ابھی کیا کہا میں نے، علم باصول وقواعد يعرف بها احوال السند والمتن. یہ قواعد اور ضوابط جو بتائے جاتے ہیں اس کے ذریعے آپ سند سے واقف ہوتے ہیں، اور ایسے ہی متن، سند اور متن. اس کی بھی ابھی وضاحت کروں گا سند اور متن سے مراد کیا ہے. تو یہ ہے مصطلح الحدیث. اچھا، اس علم کا موضوع کیا ہے؟ یعنی آپ کہیں گے کہ یہ پورا فوکس کس میں کرتا ہے، مین اس کا علم دار و مدار کس پر ہے، کیا اس کا موضوع ہے، مین ٹاپک اس علم کا کیا ہے؟ تو اس کا یہ ہے السند اور المتن. سند اور متن، حدیث سے پہلے جو سند آتا ہے جو ائمہ ذکر کرتے ہیں، اس کی ابھی وضاحت ہوگی، وہ سند اور متن یہ دونوں پر فوکس کرتے ہیں اس نتیجے تک پہنچنے کے لیے کہ یہ مقبول ہے یا مردود، تاکہ ہم اس پر عمل کریں یا نہیں کریں، اطمینان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے یا اطمینان نہیں ہے. تو یہ اس کا پورا یہ دار و مدار مصطلح الحدیث کا کس پہ ہے؟ سند اور متن پر، اس اعتبار سے کہ مقبول ہے یا مردود ہے. یہ مصطلح الحدیث کا موضوع ٹاپک. اچھا، اس کا ثمرہ کیا ہے، اس کا فائدہ کیا ہے، اصل مقصد پھر کیا ہے، کس نتیجے تک اس کا اصل جو نتیجہ، ہدف اساسی کیا ہے؟ یعنی اگر کوئی یہ علم سیکھ رہا ہے اور تفصیل سے کہہ رہا میں اس کو تفصیل سے سیکھنا چاہتا ہوں، مقصد کیا، کس نتیجے تک ہم پہنچیں گے اس کے بعد؟ تو اس کا نتیجہ یہی ہے کہ آپ حدیث صحیح اور ضعیف میں تمیز کر سکتے ہیں. تو یہ اس کا ثمرہ ہے، اس کا یہ نتیجہ ہے، صحیح اور ضعیف حدیث میں تمیز کرنا. بھائیو اور محترم ساتھیو، دیکھیے یہ دین اسلام جو آخری دین ہے، اللہ کا پسندیدہ دین ہے، جس دین کے بعد نہ کوئی دین آنے والا ہے، نہ اس دین کے نبی کے بعد کوئی نبی آنے والے ہیں قیامت کی صبح کی طرح، قیامت کی صبح تک. تو یہ ایسے ہی ہم حدیثوں پر نہیں عمل کرتے ہیں. اہل علم نے بہت سی قربانیاں دی ہیں، محدثین نے اس کے لیے بہت سی محنتیں کی ہیں، دن اور رات کو ایک کر کے انہوں نے چھاٹا اور اس کا قواعد بیان کیا کہ کب یہ حدیث کو ہم تسلیم کریں گے تاکہ اطمینان کے ساتھ اللہ کی عبادت کریں، اور کب اگر شک آ گیا قوی تو اس کو ہم چھوڑ دیں گے.
اور یہ بھی اس یقین کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ کا دین محفوظ ہے. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ قرآن مجید کو ہم نے نازل کیا اور اس کی حفاظت کی بھی ذمہ داری میری ہے. اہل علم کہتے ہیں قرآن کے ساتھ ساتھ سنت بھی محفوظ ہے, اس لیے کہ قرآن کو مکمل نہیں سمجھ سکتے جب تک نہ ہم سنت کو سمجھیں. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں 70 مقامات سے زیادہ مقام پر کہا واقیم الصلاۃ, لیکن نماز کا طریقہ کس طرح ہے؟ وآت الزکاۃ, زکوٰۃ کا طریقہ کیا ہے؟ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا. تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی محفوظ ہے اور اس کی حفاظت کے لیے ائمۃ الاسلام نے محنتیں کیں. اگر بہت سے حدیثوں میں کہا یہ ضعیف ہے تو اس کا معنی نہیں کہ کچھ حصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت غائب ہو گئی, نہیں, ہرگز نہیں. اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی, اس لیے ایک ہی بات کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مختلف اوقات میں مختلف صحابہ کرام سنتے تھے. تو اگر کچھ طریقوں سے اس کو ضعیف مان لیا تو الحمدللہ, اگر وہ سنت ہے تو دوسرے طریقوں سے وہ ثابت ملتی ہے اور اہل علم پھر اس کو نشر کرتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں. بہرحال میں یہ تمہیدی باتوں میں اتنا زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا ہوں, وقت کا خیال کر رہا ہوں. اب یہ مصطلح الحدیث کا یہ معنی واضح ہو گیا کہ بھائیو مختصراً اپنے پاس لکھتے رہیں. دوسری جو عبارت تو بہت مہم ہے وہ ہے الحدیث. الحدیث کا تو ہم جانتے ہیں لیکن علمی معنی مطلب کیا ہے, حدیث کا لغوی معنی کیا ہے؟ یاد رہے کہ یہ جتنے مصطلحات شرعی ہیں یہ عربی زبان میں ہیں. تو یہ جو الحدیث کا جو شرعی معنی ہے وہ شرعی معنی سے پہلے حدیث کا لغت میں بھی اس کا ایک معنی رہا, اس لیے اسی عربی زبان اسی لفظ کو پھر اس مصطلح کے لیے, اس چیز جو معروف ہو گئی ہے اس کے لیے استعمال کیا گیا. تو الحدیث جو ہے لغت میں کیا رہا ہے بھائیو, جانتے ہوں گے اگر کسی کا میں کان ہے, یا لکھ کے بھیجیں اس پہ, لکھ کے بھیجیں کیا جواب حدیث کا لغوی معنی کیا ہے, بہت جلدی چاہیے. کہتے ہیں ھذا بیت حدیث, ھذہ سیارۃ حدیثہ, ہاں جدید نیا, اور اس کا جمع احادیث ہے, احادیث, اور پھر اس کا جمع احادیث. اچھا اصطلاحی معنی اب کیا ہے, یعنی شریعت میں یا مصطلح الحدیث میں جب ہم حدیث کہتے ہیں تو اس سے مراد کیا ہوتا ہے؟ تو یہ ہے بھائیو کہ پہلے بھی ہم سنے ہوں گے, ما اضیف الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم من قول او فعل او تقریر او صفہ خلقیہ او خلقیہ, ہر وہ چیز جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کی گئی, آپ کا قول ہے یا آپ کا فعل ہے یا آپ کا تقریر. تقریر سے مراد کیا کہ آپ نے خاموشی اختیار کر لی, آپ کے سامنے کسی نے کوئی کام کیا آپ ادھر خاموش رہے تو اس کو کہیں گے آپ نے خاموشی اختیار کی. اس سے بھی اہل علم مسئلہ اس میں بات کرتے ہیں کہ وہ چیز جائز ہے, اس لیے کہ اگر جائز نہیں ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش نہیں رہتے, تو اس کو بھی حدیث کہا جائے گا. اگر کسی حدیث میں آیا کہ اس وقت فلاں جگہ کچھ صحابہ نے یہ کیا, اس نے یہ کہا, یا انہوں نے مثلا الضب سانڈا کھایا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نہیں کہا, یہ بھی حدیث ہے, اس کو کہا جائے گا حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بات مروی ہے. ایسے ہی صفہ, اگر آپ کے اخلاق کے بارے میں کسی صحابی نے نقل کیا, چاہے وہ صفات خلقیہ ہے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خلقت کے بارے میں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے قد کے بارے میں, آپ کے چہرے انور کے بارے میں, یا ایسے ہی آپ کے اخلاق تواضع کے بارے میں, تو یہ بھی حدیث ہے. تو یہ حدیث کا یہی معنی ہے. اچھا یہ حدیث کا تو ہم پہلے بھی جانتے ہیں لیکن ایک اسی سے متصل کہتے ہیں الاثر, یہ بھی ہم تقریروں کے بھی سنتے ہیں, اثر میں نہیں آتا ہے, اثر میں آیا ہے ابن عمر رضی اللہ عنہما سے ایک اثر مروی ہے. اس میں اثر سے مراد کیا ہے؟ الاثر میں لغت میں, لغت والے پہ اتنا دھیان نہیں دیتے ہیں, بقیت اس سے کوئی چیز جو بچ جاتی ہے اس کو کہتے ہیں اثر. یہ اصطلاحی جو معنی ہے وہ ہے ما اضیف الى الصحابی والتابعی من قول وفعل, یا ما اضیف الى الصحابہ والتابعین من قول من اقوال وفعل. تو اثر کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ یا تابعین کی طرف کوئی قول یا عمل کو منسوب کرنا. اس کی مثالیں بھی آئندہ آئیں گی, آپ کو میں خود آپ سے سوال کروں گا کہ آپ سمجھے یا نہیں. تو مثلا عمر رضی اللہ عنہ نے کہا نحن قوم اعزنا اللہ بالاسلام, مروی ہے, مثلا یہ حلیۃ الاولیاء میں مروی ہے, تو اس کو کہا جائے گا یہ اثر ہے, اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم
کی طرف اس بات کو نہیں منسوب کیا گیا کہ آپ نے کہا بلکہ عمر رضی اللہ عنہ کا یا عمر بن عبد العزیز نے کہا یا الزہری نے کہا تو اس کو اثر کہا جائے گا یا اگر عمر بن عبد العزیز نے یہ کیا تو اس کو کہا جائے گا اثر ہے تو حدیث اور اثر میں یہی فرق ہے الحدیث جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق نقل کیا گیا قول ہو یا فعل ہو تقریر ہو یعنی آپ نے خاموشی اختیار کی ہو یا صفات بیان کی گئی ہو صفات خلقیہ یا خلقیہ اور اثر جو صحابہ کرام سے یا تابعین سے مروی ہو ان کا قول یا فعل بھائیو اور بہنوں آگے بڑھتے ہیں نمبر تین یہ جو سند کا ذکر آیا شروع میں آیا مصطلح الحدیث کی تعریف میں علم بقواعد و اصول يعرف بها احوال السند والمتن اور موضوع بھی مصطلح الحدیث کا کیا ہے السند والمتن یعنی پورا مصطلح الحدیث کا جو دار و مدار پورا جو ٹاپک ہے جو جس پر پورا بحث ہے پوری بات ہے وہ کیا ہے سند اور متن تو سند سے مراد کیا ہے اور متن سے مراد کیا ہے تو پہلے ہم سند کرتے ہیں چلیے دیکھتے ہیں جواب اگر جلدی سے آپ لوگ لکھ رہے ہیں تو دیکھتا رہتا ہوں اس لیے علمی درس ہے تقریر بس نہیں ہے تو سند کا معنی چلیے دیکھتا ہوں سب سے پہلے کس کا جواب پہنچ رہا کوشش کریں اردو میں لکھیں پڑھنے میں آسانی ہو اور پھر رومنگ انگلش میں وہ ہجے نہ کرنا پڑے ٹائم اس میں چلا جاتا ہے تو السند سے مراد کیا ہے اچھا چلیے اب تک جواب نہیں آیا تو میں ہی جواب دے دیتا ہوں ٹائم نہیں ہمارے پاس ہے اس لیے ٹائم کی کافی ہم پابندی کر رہے ہیں ہر کوئی اب دنیا میں مشغول ہے جو خالی ہیں وہ بھی مشغول ہیں جن کے پاس کام نہیں وہ بھی مشغول ہیں تو کام والے تو اور بزی ہیں تو اللہم المستعان چلیے تو اب ہم یہ کرتے ہیں السند کہتے ہیں لغت میں معتمد جس پر اعتماد کیا جائے جس پر بھروسہ کیا جائے اور حدیث سے پہلے جو یہ سند ہے اس کو اسی لیے السند کہا گیا اس لیے کہ حدیث کو حدیث پر کب اعتماد ہوتا ہے جب اس سے پہلے سند ذکر کیا جاتا ہے تو حدیث کا اعتماد ہوتا ہے یا کہیے متن کا اعتماد ہوتا ہے اس سند پر اگر بغیر سند بات کی جائے مراد ہے اس زمانے میں جب حدیثیں جمع ہو رہی تھی تو حدیث کی کوئی قیمت ویلو نہیں رہتی تھی جب تک سند نہ بیان کیا جائے تو یہ مراد ہے لغت میں بہرحال شرعی معنی یہ ہے وہ سلسلۃ الرجال الموصلہ للمتن سند وہ ہے جو متن سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول اور فعل سے پہلے جو روات الحدیث ہیں جو بیان کیے جاتے ہیں وہ ہیں حدثنا الحمیدی عن سفیان عن محمد ابن ابراہیم یہ پورا جو سند بیان کرتے ہیں مثلا امام بخاری پھر کہتے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انما الاعمال بالنیات تو انما الاعمال بالنیات سے پہلے جتنے یہ آدمیوں کا ذکر کیا گیا اور اس کی مثال ابھی میں دوں گا یہ ختم ہونے کے بعد تو اس کو کہا جائے گا سند ہے تو یہ ہے سند اور متن جو سند کے بعد فوراً آ جاتا ہے لغوی معنی ہے ہر وہ چیز جو سخت ہو زمین سے ابھری ہو شرعی معنی ہے سند کے بعد جو کلام منقول ہوتا ہے جیسے کہ اگر میں ابھی آپ کے سامنے یہ ابھی بخاری اٹھاتا ہوں صحیح الامام البخاری صحیح الامام البخاری یہی پیچھے قریبی تھی چلیے اس حدیثوں کی یہ پہلی ہی حدیث اگر آپ دیکھیں گے اور اس کی مثال بھی میں دوں گا یہ ہے صحیح البخاری پہلی حدیث میں کہتے ہیں امام بخاری حدثنا الحمیدی قال حدثنا سفیان عن یحیی بن سعید الانصاری پھر پورا سند بیان کرتے ہیں یہ سند ہے سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى یہ متن ہے یہ کیا ہے وہ متن ہے تو سند کے بعد جو کلام منقول ہوتا ہے وہ ہے متن اب چھٹی تعریف المحدث یہ بھی ہم سنتے رہتے ہیں محدثین نے کہا محدثین کے نزدیک یہ حدیث ضعیف ہے بعض محدثین نے کہا وہ بہت بڑے محدث ہیں تو یہ محدث سے مراد کیا ہے اور کیا ہر عالم محدث ہوتا ہے طبعاً ضروری نہیں ہے محدث یہ علم کی ایک اہم قسم ہے جس کا تعلق حدیث سے ہے تو جو حدیث کے علم سے جس کے خدمات ہیں محنت ہے پڑھائی اس کو کہا جائے گا اس طرح آپ دیکھیں محدث کا وہ ہے تعریف اور پھر کیا فرق ہے محدث میں اور حافظ میں الحافظ بھی جسا کہتے ہیں حافظ السیوطی حافظ ابن حجر حافظ العراقی اور کیا دونوں برابر ہیں
یہ دونوں کے درجات مختلف ہیں, سن لے غور سے. المحدث کا درجہ کم ہے اور حافظ کا اونچا ہے. المحدث اس کو کہتے ہیں وہ شخص, وہ عالم جو علم الحدیث روایتاً و درایہ, روایہ و درایہ یعنی سند اور متن کے متعلق خدمات پیش کرے اور محنت کرے, پڑھے, اہتمام کرے, اور پھر ایسے ہی بہت سے اسانید اور روایتوں کے بارے میں علم رکھتا ہو, اور ایسے ہی روات کے بارے میں, وہ جو رجال ہیں جو سند ہیں ان کے بارے میں بھی, ان کے بارے میں بھی واقف ہے اور ان کے بارے میں بھی اسے معلومات ہیں, تو وہ محدث, یعنی یا دوسرے اندازے میں کہ محدث وہ ہے جو حدیث اور حدیث سے متصل جو مصنح الحدیث ہیں, روات الحدیث ہیں, اس کے بارے میں علم ہے, اس کے بارے میں اہتمام ہے, اس کے بارے میں پڑھتا ہے, اس کے بارے میں پڑھاتا ہے, اس کے بارے میں لکھتا ہے, اس کے دروس ہیں, تو یہ کہتے ہیں المحدث. حافظ جو ہے اس سے اونچا اس کا درجہ ہے. حافظ محدث سے اونچا اس کا, وہ کس طرح اونچا؟ اس طرح ہے کہ اس کا علم اور گہرا ہوتا ہے اس کے بارے میں, اور علم میں اور اس کے پاس زیادہ معلومات ہوتے ہیں, یہاں تک کہ ہر طبقے میں, طبقات کیا ہے, طبقات بتا دیتا ہوں, جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کرام کا طبقہ ہے کہ نہیں, تو طبقہ یہ صحابہ کرام کا الگ سے ایک طبقہ ہے, پھر اس کے بعد دوسرا تابعین کا طبقہ آتا ہے, دوسری صدی کہی ہے, پھر ایسے ہی تابع التابعین کا, اس طرح ہم کتنے پیچھے آتے ہیں. تو بہرحال ہر طبقہ کے بارے میں اسے علم ہو, یعنی صحابہ کرام کے بارے میں, ایسے ہی تابعین کے طبقہ میں, ان میں جو بڑے بڑے تابعین ہیں اور اوسط جو ہیں چھوٹے ہیں, ان کے بارے میں, ان روات کے بارے میں علم ہو, اور زیادہ جو یعنی ان روات کے بارے میں, زیادہ روات کے بارے میں علم ہو, کہ ان حافظ سے چند ہی روات چھوٹے, یعنی چند روات کے بارے میں ممکن سوال کیے جائیں تو نہیں جانے, لیکن اکثر کے بارے میں علم رکھتے ہیں. اللہ بولے, دیکھیں اس طرح آپ دیکھیں, یہ علم آسان نہیں ہے, اور یہ درجہ اسی لیے کہیے اب متاخرین میں کسی کو لقب نہیں ملتا ہے. بھائیوں اور بہنوں سے گزارش کر رہا ہوں, حافظ کا معنی اپنے یہاں جو ہندوستان پاکستان میں اصطلاح ہو گیا, حافظ قرآن نہیں مراد ہے. حافظ قرآن یہ تو بہت ہی سمجھیے اس حدیث کے علم کے بارے میں, روات کے بارے میں علم رکھنے کے متعلق بہت ہی یہ تو بہت ہی آسان چیز ہے, یعنی اس کے بنسبت وہ آسان ہے. تو حافظ سے مراد حافظ قرآن نہیں, آج یہ مصطلح ہو گیا, کہتے ہیں حافظ فلا, یعنی قرآن کے حافظ ہیں یا حفظ کیے تھے ایک زمانے میں, اگرچہ وہ بھول گئے ہیں, لقب باقی ہے, اگرچہ چاہے وہ حقیقت میں وہ نہ حافظ ہو, بہرحال تو یہ حافظ سے مراد وہ نہیں ہے. یہ ہر طبقہ صحابہ, تابعین, تابع التابعین کے بارے میں, ان روات کے بارے میں علم رکھتے ہیں. اس طرح آپ حدیث کے بارے میں, حدیث روایت کرتے ہیں, صحیح ضعیف, اس کے بارے میں بھی علم رکھتے ہیں, کمپیوٹر میں نہیں, کتابوں میں, ادھر اپنی عقل میں بھی, بھائیوں عقل میں بھی, اور ایسے ہی کتابوں کا بھی اس میں بھی رکھتے ہیں. تو یہ ہے بھائیوں, یہ اشہر مصطلحات. اب اس طرح آج کا یہ درس ختم ہو گیا, 5 منٹ اور گزارش کرتا ہوں, 10 منٹ سوالات کے لیے کریں گے. اب آپ سے یہاں میں یہ گزارش کرتا ہوں, آپ جواب لکھیں, کیا سمجھے یا نہیں ابھی پتہ چلے گا. یہ صحیح امام بخاری کا یہ حدیث یہ آپ کو پیش کر رہا ہوں, پہلی جو حدیث ہے کتاب بدء الوحی, یہ صحیح امام بخاری, میں نے بس کاپی کیا, کچھ بھی نہیں بدلا. آپ صحیح بخاری پڑھیں گے تو یہی آپ کے سامنے آئے گا, کتاب بدء الوحی. قال الشیخ الامام الحافظ ابو عبد اللہ محمد بن اسماعیل ابن ابراہیم ابن المغیرۃ البخاری رحمہ اللہ تعالی, باب کیف بدء الوحی. المهم یہ تو باب ہے, حدیث نمبر 1 یہ ہے, دیکھ رہے ہیں آپ, ماؤس سے میں اشارہ کر رہا ہوں. اب ادھر سوال آپ سے یہ ہے کہ اس میں سند کہاں سے شروع ہوتا ہے, کہاں ختم ہوتا ہے, اور متن کہاں سے شروع ہوتا ہے اور کہاں ختم ہوتا ہے. چلیے یہ لکھ کر بھیجیے, اب آپ لوگوں سے میں سوال کر رہا ہوں. عفواً, ہاں یہ چلیے دیکھتا ہوں, متن کہاں سے, اس میں سند کہاں ہے, متن کہاں ہے, سند کہاں سے شروع ہو رہا اور کہاں ختم ہو رہا. سند چلیے, کچھ بھائیوں نے لکھنا شروع کر دیا, عدنان احمد خان, سند حدثنا الحمیدی سے پھر یقولو تک, چلیے بہت صحیح, اور پھر متن, متن اس کے بعد, صحیح, ماشاءاللہ, چلیے ماشاءاللہ, یہ کئی جواب دیا, اور لوگ بھی
और भी जो जवाब तब भी लिखे वो। अच्छा बारकल्लाहु फीकुम, तो ये वाज़ह है। चलिए ये फिर से मरतबा यहाँ से ये आप देखें, यहाँ ये इमाम बुखारी यहाँ से बोल रहे हैं, इमाम बुखारी की यहाँ से सनद शुरू हो रही है। हद्दतन अल हुमैदी अब्दुल्लाह इब्न जुबैर, अब्दुल्लाह इब्न जुबैर सहाबी नहीं भाइयों, सहाबी से थोड़ी इनकी मुलाकात हुई इमाम बुखारी की। इमाम बुखारी का इंतकाल 256 में हुई, ये उनके शेख का नाम अल हुमैदी, तो अपने शेख से ये रिवायत करते हैं। और फिर कहा हद्दतना सुफियान, वो अपने शेख से सुफियान इब्न उयैना से रिवायत करते हैं। फिर सुफियान कहते हद्दतना यहया इब्न सईद अल अंसारी, वो अपने शेख से रिवायत करते हैं। काल अखबरनी मोहम्मद इब्न अली अलल मिंबर, यहाँ शायद कुछ लिखाई में शायद कुछ आगे पीछे हो गया, मोहम्मद इब्न इब्राहिम अत्तैमी है ये। काला समितु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु, अच्छा ये पावर पॉइंट में, ये पावर पॉइंट में अपनी तरफ से नहीं है, ये शायद डॉक्टर जहीर भाई से उनसे शायद आगे पीछे हो गया है भाइयों। अखबर अली मोहम्मद इबन इब्राहिम तैमी है, अन्नहु समिअ अलकमा इबन वक्कास लैथी यकूल समितु उमर इब्न अल खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु अलल मिंबर यकूल। ये पूरा सनद देखिए, इमाम बुखारी अपने शेख अपने शेख अपने शेख, यहाँ तक कि फिर आप ताबईन के जमाने में आ गए, वो ताबईन फिर किबारुत ताबईन, फिर वो नौ सहाबी उमर इब्न अल-खत्ताब से सुना मिंबर पर ये कह रहे थे, क्या कह रहे थे उमर इब्न अल-खत्ताब, समितु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल इन्नमल अमालु बिन्नियत। तो ये इतना मतन है पूरे जो रुआत है, انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله يا فمن كانت هجرته الى دنيا يصيبها الى امراه او امراه ينكحها فهجرته الى ما هاجر يا نبي صلى الله عليه وسلم کا کلام ہے, اس کو متن کہا جائے گا, تو یہ سند اور یہ متن. اچھا آگے دوسری مثال آپ سے ادھر سوال کر رہا ہوں, یہاں بھی سوال یہ ہے कि इसमें सनद कहाँ है मतन क्या है. सबसे पहले देखता हूँ किसका जवाब पहुँच रहा है, बस शुरू कर दे यहाँ से, यहाँ सनद है और वहां से वहां ये मतन है. इसमें तो इंशाल्लाह इसमें गड़बड़ नहीं है, हद्दतना गुंदु हन, नहीं नहीं यहाँ भी गड़बड़ है. अबू डॉक्टर जहीद साहब आपसे गुजारिश है कि इसका जरा आपके पास शायद वो कीबोर्ड सब इंग्लिश में है ना, तो मारता है हमारे अरबी कलाम को, वो इंग्लिश में ले आता है फिर खलत मल कर देता है. तो मैं इधर अपना दूसरा शुरू कर देता हूँ, एक मिनट अपने पास ये जो है मैं दिखाता हूँ आपको. माजरत के साथ ये थोड़ा बहुत ही गड़बड़ हो गया. चलिए ये यहाँ से दिखाता हूँ, ये देखें भाइयों, इसको छोड़ें अभी, ये भी एक मिनट. हाँ ये देखें ये वाला, वकाल अल इमाम मुस्लिम, ये वकाल अल इमाम मुस्लिम, इसको देखें आप, इसमें सनद और मतन कहाँ. चलिए बड़ा कर देता हूँ इसलिए वाजे हो दिखने में, ये वकाल ये इमाम मुस्लिम से मैंने इसको कॉपी किया है. चलिए सबसे सनद और मतन कहाँ है, सनद हद्दतना से लेकर, चलिए अच्छा माशाल्लाह कई जवाब माशाल्लाह जजाकुमुल्लाह खैरन. मकसद हमारा आप इसमें जो बुनियादी चीज़ें सीख जाएं, मकसद हमारा नहीं है कि मैं इतने टाइम में बस बोलता रहूं, ये इल्मी दर्स है आम तकरीर नहीं है. बारकल्लाहु फीकुम, तो ये कई लोगों ने माशाल्लाह ये सही लिखा. यहाँ से देखिए ये इमाम मुस्लिम ये है आपके सामने, ये इमाम मुस्लिम ये अपने शेख से रिवायत कर रहे हैं, अबू बकर इब्न अबी शैबा, जो अपने शेख गुंदुर से, फिर शुअबा से, फिर यहाँ ये दूसरा ये अलग है. यहाँ का माना सनद में तहवील है, दूसरा सनद इसी में बयान कर रहे हैं मतन से पहले. हद्दतना मोहम्मद इब्न मुसन्ना, ये भी इमाम मुस्लिम के शेख हैं. फिर ऐसे इब्न बशार, दो से इधर रिवायत कर रहे हैं, इस तरह शुरू में अबू बकर इब्न अबी शैबा हैं, तो तीन हैं. इन दोनों ने कहा हद्दतना मोहम्मद इब्न जाफर, हद्दतना शुअबा, फिर वहाँ शुअबा तक पहुँच गए हम. अन मंसूर अन रबी इब्न हिराश अन्नहु समिअ अलियन या अली रज़ी अल्लाह यख़्तुब क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. ये तमाम ये चीज़ें ये मतन में दाखिल, ये सनद में है. और फिर ला तकज़िबू अलैय फ़इन्नहु
من يكذب علي يلج النار, یہ متن ہے. ایک اور یہ دوسرا سوال اب کر رہا ہوں ادھر, اس کا دیکھتا ہوں سب سے پہلے کون بتائیں گے, یہ اس میں اب پتہ چلے گا. یہ بھائیو آپ سے گزارش ہے بتائیں, یہ اس کو سند کہا جائے, اس کو حدیث کہا جائے گا یا اثر کہا جائے گا؟ دیکھتا ہوں سب سے پہلے کس کا جواب پہنچ رہا. کوئی ضروری نہیں ہے کہ ہر لفظ آپ سمجھ سکے, لیکن اتنا جان سکتے ہیں کہ سند ہے یا متن ہے, استغفر اللہ, یہ حدیث ہے یا اثر ہے. ماشاءاللہ, کئی ابھی ہم نے سوال بھی مکمل نہیں کیا کہ جوابات آ گئے ماشاءاللہ. سب سے پہلے بنت محمد کے نام سے یہاں بھیجا, اور اثر, پھر اس کے بعد اثر ہے, اثر ہے, اثر ہے, کسی نے حدیث نہیں کہا ماشاءاللہ. کیوں؟ اور سند اگر کہیں گے, ہاں تو یہ سند والا سوال نہیں کر رہا. سند حدثنا علی ابن, یہاں سے شروع ہوگا, حدثنا علی ابن حمشاد العدلو سے یمیر المومنین یہاں تک عمر سے. فقال عمر, یہ کیا ہے عمر, دیکھیں یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر نہیں آیا. عمر رضی اللہ عنہ کا قول ہے, انا قوم اعزنا اللہ بالاسلام فلن نبتغی العزۃ بغیرہ, تو اس کو کہا جائے گا اثر. اچھا, یہ دوسرا یہ سوال, یہ بتائیں سند ہے یا اثر, یہ آخری ہے, اس کو بتائیں سند ہے یا اثر. استغفر اللہ, حدیث یا اثر, ذہن پر سند اور متن, یہ حدیث ہے یا اثر؟ سب سے پہلے جواب دیکھتا ہوں کس کا آیا اس بار. ماشاء اللہ, عدنان احمد اثر, شہریار اور بھی ماشاء اللہ. اچھا, ایک نے حدیث کہا, محمد انیق, محمد انیق کیوں حدیث ہے اور سب نے اثر کہا. چلیے چلیے, غلطی بھی ہو جائے تو اس سے فائدہ اٹھائیں. کہاں آپ نے دیس میں کہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر آیا؟ ان عمر بن عبد العزیز, عمر بن عبد العزیز نے کہا. تو عمر بن عبد العزیز وہ خلیفہ ہیں, خلیفہ اموی, جن کو خامس الخلفاء الراشدین کہتے ہیں. تو یہ اثر ہو جائے گا, حدیث اس کو نہیں کہا جائے گا. بارک اللہ فیکم. اس طرح آج کا یہ ہمارا یہ درس مکمل ہو گیا, جس میں ہم نے مصطلح الحدیث کا کیا معنی وضاحت کی, اور اس کے اہم جو مصطلحات ہیں واضح کیا, اور سند اور متن کا خصوصاً فرق آپ کو مثالیں دے کر میں نے واضح کیا, اور حدیث اور اثر میں کیا فرق ہے اس کی بھی مثالیں دی گئیں. بارک اللہ فیکم و جزاکم اللہ خیراً. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سبھی کا آنا قبول فرمائے, اور ہم سبھی کو علم نافع عطا کرے, ہم سبھی کو صراط مستقیم پر چلائے. اب 7 منٹ باقی ہیں, میں مائیکروفون دیتا ہوں یاسین بھائی. جزاکم اللہ خیر شیخ, تقبل اللہ منا منکم سارے الاعمال. امید ہے کہ سارے طلبہ, آج میں طلبہ کہوں گا, یہ اسٹوڈنٹس, یہ بھی بڑے شرف کی بات ہے کہ ہم کبھی بڑے بھی ہو جاتے ہیں لیکن پھر سے اسٹوڈنٹ بننے کا بھی یہ بڑا شرف ہے. اللہ ہمیں مزید علم سے نوازے. امید ہے آپ پورا استفادہ کیے ہوں گے اور اپنے نوٹس بھی بنائے ہوں گے. اگر کوئی سوال کرنا ہے تو اپنا ہینڈ ریز کریں, جو ہینڈ ریز کریں گے ان کا مائک کھول دیا جائے گا, اور اگر اس پہ چارٹ پہ بھی کسی نے لکھا ہو تو سوال لکھ کے آپ ان کا دہرا دیں. یاسین بھائی جی, اپنا اگر کوئی سوال کرنا ہے تو ہینڈ ریز کریں, اگر کوئی چارٹ میں بھی لکھنا ہے تب بھی اس میں لکھ سکتے ہیں. اور یاد رہے کہ صرف اس درس کے تعلق سے سوال ہو, جو آپ کو سمجھ میں نہیں آیا ہو یا اس کے تعلق سے مزید وضاحت چاہتے ہو وہ بھی کر سکتے ہیں. جس طرح سے شیخ محترم نے کہا کہ آپ چاہے غلط بھی بولیں تو کوئی مسئلہ نہیں, اس لیے کہ آپ کی غلطی سے ہو سکتا ہے کہ کئی لوگوں کا بھی استفادہ ہو جائے. جی, سند میں تحویل سے کیا مراد ہے؟ یہ حبیب ریاض سے پوچھ رہے ہیں شیخ کہ سند میں تحویل سے کیا مراد ہے. ہاں جو آیا تھا بہرحال یہ الگ والا مرحلہ ہے, ابھی اس کے بارے میں ضروری نہیں ہے, لیکن آپ نے جب سوال کر لیا, اگر سمجھ گئے تو اچھی بات ہے, اور نہیں سمجھے تو کوئی مشکل نہیں. تحویل سے مراد ہے, یہ امام مسلم اکثر کرتے ہیں, کہ ایک ہی حدیث کے کئی سند کو ایک ہی ساتھ بیان کرتے ہیں, تو سند مکمل کرنے سے پہلے دوسرا بھی سند لے آتے ہیں, پھر دونوں سند جو آگے جا کے ملتے ہیں پھر آگے ذکر کر دیتے ہیں, جہاں سے جو جس کو المدار کہا جاتا ہے. تو یہ ہا یعنی تحویل, اشارہ ہا ہے اختصار کی تحویل. تو اسی لیے آپ نے جو مثال دیکھی تھی اس میں کیا کہا امام مسلم نے, حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ حدثنا غندر عن شعبہ,
پھر ہاں پھر سے نیا سند شروع کیے حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبہ پھر آگے پورا کیے عن منصور عن ربعی تو یہ تحویل کے لیے ہے سند میں متن ذکر کرنے سے پہلے اور سند لے آتے ہیں تو ہا سے فرق کرنے کے لیے کہ دوسری یہ سند ہے بارک اللہ فیکم جزاک اللہ خیر شیخ عدنان احمد خان لکھتے ہیں کہ مصطلح الحدیث سے کیا مراد ہے ایک بار پھر سے دہرا دیجیے مصطلح الحدیث سے مراد ہے حدیث کا جو علم ہے اور ادھر علم الحدیث سے مراد کیا ہے وہ قواعد وہ بنیادی باتیں جاننا تاکہ سند اور متن کے بارے میں علم ہو کہ وہ صحیح ہے یا ضعیف ہے یہ مراد ہے یعنی قواعد حدیث حدیث کے یہ قواعد اور ضوابط بیان کیے جاتے ہیں کہ کس طرح پتہ چلے حدیث صحیح ہے یا ضعیف ہے تو یہ حدیث کے قواعد ہیں بتاتے ہیں یہ علم میں تاکہ حدیث صحیح اور ضعیف میں تمیز کیا جا سکے بارک اللہ فیکم جزاکم اللہ خیر ماشاءاللہ کافی دوسرے انداز میں کہتا ہوں یعنی آپ دیکھیے یا دوسرے انداز میں ہو سکتا ہے یہ زیادہ سمجھنے میں آسان ہو جب اہل علم کہتے ہیں مراد اہل علم سے جو اس کے مہارت رکھتے ہیں اور انہوں نے کہا یہ حدیث صحیح ہے انہوں نے جو حدیث صحیح کہا یا ایسے دوسرے حدیث کے بارے میں کہیں حدیث ضعیف یہ حدیث صحیح ضعیف جو ایک لفظ میں انہوں نے بیان کر دیا یہ کیسے انہوں نے صحیح کہا ایسے ہی منمانی نہیں تو اس سے پہلے ان کے پاس وہ علم ہے وہ علم کیسا علم اسی حدیث کے علم ہے وہ قواعد اور ضوابط جس کی روشنی میں اس قواعد اور ضوابط کی روشنی میں انہوں نے اس حدیث کی تحقیق کی ریسرچ کی پھر اس نتیجے پر وہ عالم پہنچا کہ یہ حدیث صحیح ہے یا حدیث ضعیف بارک اللہ فیک جزاک اللہ خیر شیخ سبا عابد جان لکھتے ہیں کہ ایک عنوان میں لکھا تھا کہ مناسک یہ لکھا تھا اس کا کیا مطلب تھا مناسک تو مراد وہی حج اور عمرہ کے مناسک مناسک الحج والعمرہ یہ ہے جس سے سمجھ میں آ رہا اگر یہی لفظ ہو جی. بارک اللہ بالکل جزاک اللہ خیر امید ہے کہ کافی وضاحت کے ساتھ سب نے سنا ہے اور لکھا ہے تو زیادہ اس پر سوالات نہیں ہے یاد رہے کہ آپ جب اپنا نام لکھیں تو پورا اور کلیئر نام لکھیے گا آپ کا نام ہم آپ کی حاضری بھی لے رہے ہیں اٹینڈنس بھی نوٹ کر رہے ہیں جس طرح پہلے اعلان کیا گیا کہ انشاءاللہ آخری میں اس کا امتحان بھی لیں گے اور جو 70% سے زیادہ نمبرات لائیں گے ان کو سرٹیفکیٹ سے بھی نوازا جائے گا کیا ان قواعد پر اجماع امت ہے شیخ ایک سوال پوچھ رہے ہیں کہ جو قواعد بیان کر رہے ہیں محمد سہیل صاحب کیا اس پر اجماع امت ہے اگر کہنا چاہ رہے ہیں اجمالی طور پر اس علم پر امت کا اجماع ہے تو ہاں اجماع ہے اگر آپ چاہ رہے کہ اس کے اندر جو تفصیلی باریکی مسائل ہیں اس پر بھی اجماع ہے تو ایسا نہیں ہے اور اگر سوال یہ کہنا چاہ رہے حدیث الصحیح پر امت کا کیا اجماع ہے تو ہاں ان شروط پہ وہ تمام اہل علم کا اجماع ہے لیکن اختلاف اس پر ہے کہ مزید اور شرطیں حدیث صحیح کے لیے ہونی چاہیے یا نہیں اس میں کچھ شرطوں میں اختلاف ہے لیکن یہ جو پانچ شرطیں ہیں جو انشاءاللہ آئیں گی حدیث الصحیح میں تو اس پر اجماع ہے کہ اتنی شرطیں تو ہونا ضروری ہے بارک اللہ فیکم تو یہ اس علم پر بالکل اجماع ہے دیکھیے یہ علم جس طرح اور بھی اس کی عملی جو ہے یہ موجود تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایسے ہی صحابہ کرام کے بھی زمانے میں تابعین کے زمانے میں پھر یہ جو مستقل ایک علم اور قواعد اور یہ تقسیم اور تفریع جس طرح ابھی میں نے ذکر کیا یہ جس طرح کی اور بھی علوم میں ہوئی ہے اس طرح بعد میں اس طرح یہ تفصیل اور تقسیم لیکن اصل جو بنیادی چیزیں وہ تو موجود ہیں یعنی مصطلح الحدیث کا اگر آپ کہیں گے کیا دلیل ہے تو قرآن میں ہے لیکن اس نام سے نہیں کہ مصطلح الحدیث یہ دیکھیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبئ فتبینوا ایمان لانے والو اگر کوئی فاسق کوئی خبر لائے تو اس کی تحقیق کر لو یہی مصطلح الحدیث کا ایک اہم جو بنیادی چیز ہے یہ تحقیق کرنا روایت الحدیث حدیثیں روایت کر رہے ہیں اب یہ تحقیق کرنا کیا یہ قابل اعتماد ہے یا نہیں
ایسے حدیثوں میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رواۃ الحدیث کے متعلق کسی کی مذمت کی، کسی کی تعریف کی، بئس اخو العشیرتی ہو نعم الرجل ہو، یعنی کتنا ہی بہتر آدمی ہے اور یہ تو نہایت ہی برا ہے. یہ بھی اس سے، یہ استدلال اس کے لیے ہے جرح اور تعدیل کے لیے. تو اختصاراً اور ٹائم اس لیے ہو گیا کہ مصطلح الحدیث جو علم اس اعتبار سے بالکل امت کا اس پر اجماع ہے، اور وہ جو صحابہ کرام کے زمانے تابعین سب میں یہ بات پائی گئی ہے، اور وہ جو مشاہیر اہل علم تھے انہوں نے بھی اس پر اتفاق کیا ہے، کسی نے مخالفت نہیں کی کہ مثلا یہ بدعت. بارک اللہ فیکم و جزاکم اللہ خیرا. جزاکم اللہ خیر شیخ. یہ وقت ختم ہو گیا. دو سوال ایسے ہیں کہ یہ جو حدیث کے قواعد وغیرہ ہیں کس زمانے میں یا صحابہ یا تابعین کے زمانے میں بنائے گئے، ایسے ہی قواعد اور ضوابط میں کیا اس کا کیا مطلب ہے؟ امید ہے انشاءاللہ ہم کل اس سے آپ سے اس کی وضاحت، پرسوں یعنی اگلے کلاس میں، مراد یہی ہے کہ نیکسٹ کلاس میں یعنی وینسڈے 7:30 بجے انشاءاللہ اس پر ہم شیخ سے پوچھیں گے اس پہ ڈیٹیل انشاءاللہ. تاکہ لیکن جو آپ نے سوال کیا اس کی وضاحت ابھی جو بھی میں نے بات ختم کی اس میں واضح کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے صحابہ تابعین سے آئے، لیکن پھر وہ کتابوں میں مختلف کتابوں میں تھا. پھر مستقل مصطلح الحدیث کے نام کی کتابوں پر المحدث الفاصل بین الراوی والواعی، یہ علامہ ہرمزی جن کا انتقال ہوا 360 ہجری میں، انہوں نے مستقل کی ایک کتاب اس علم پر لکھا ہے، انہوں نے سب سے پہلے یہ لکھی. لیکن تمام ائمہ میں باتیں موجود ہیں، یعنی مصطلح الحدیث کی باتیں صحیح امام مسلم کے مقدمہ میں آپ پڑھیں، اس میں بہت سی چیزیں موجود ہیں، لیکن متفرق تھے، مرتب کر کے اس طرح 360 ہجری میں یہ المحدث الفاصل کے نام پر یہ کتاب موجود ہے، وہاں سے شروع ہوئی. پھر اس کے اندر پھر اور بھی تفصیلی چیزیں ہیں. بہرحال میں نے وہ چیزوں کو چھوڑا، میرا مقصد یہاں تو ہے 10 دن کے کورس میں جو بنیادی چیزیں اس کو میں آپ کو سمجھاؤں، لیکن ایسے سوال اگر کر رہے تو اختصاراً وہ بھی میں جواب دینے کے لیے تیار ہوں. پھر اس کورس کے بعد اگر اور بھی شوق آگے بڑھنا چاہتے ہیں اور تفصیلی چیزیں، تو اس کے لیے بھی الگ سے بھی مثلا مزید 10 دن کے لیے ہم رکھ سکتے ہیں. بارک اللہ فیکم و جزاکم اللہ خیرا. سبحانك اللهم وبحمدك لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. جزاکم اللہ خیر. بعض لوگ اس طرح سے دہرانے کے لیے بھی کہہ رہے تھے، ان سے گزارش یہ ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل میں یہ لائیو دکھایا گیا ہے، یہ ریکارڈ موجود ہے. آپ یوٹیوب میں راہ جنت ٹائپ کریں تو اپنا چینل جب جائیں گے تو اس میں سبسکرائب بھی کریں، تو وہاں آپ کو یہ درس ملے گا. آپ پھر سے ریویژن کر سکتے ہیں، ریوائز کر سکتے ہیں، مراجعہ کر سکتے ہیں، تاکہ آپ تیار رہے اگلے کلاس تک. ونسڈے ملتے ہیں 7:30 بجے. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. صلى الله وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم.